جہاں تک ایران کا تعلق ہے، اس وقت تک تو صورت یہ کہ ماننا پڑتا ہے کہ اگر کچھ ہمت جرات کا مظاہرہ کیا ہے تو صرف اہل تشیع نے کیا ہے۔ سنی مرے ہوئے ہیں، سنی بری طریقے سے سن ہو چکے، سنیوں کو یہ سبق پڑھا دیا گیا ہے حاکم فاسق و فاجر ہو اطاعت کرنی ہے، الا یہ کہ کفر کا حکم دے، اسے کیا پڑھیے کفر کا حکم دے گا، وہ خود کفر کرے گا، کرے محل کے اندر جو چاہے کرے، تم نے اطاعت ہی اطاعت کرنی۔ سارے بادشاہ بیٹھے ہوئے، کسی کا بال بکا نہیں ہوا، ایرانیوں نے اٹھا کے شہنشاہ کو پھینکا اور اسے جو ہے امریکہ تک نے پناہ دینے سے انکار کر دیا۔ یہ حال کیا انہوں نے دکھائی دینا کچھ ہمت ضرورت۔ اس وقت بھی ایک ہی ملک ہے جو ڈٹ کر بات کر رہا ہے اسرائیل کے خلاف، واحد ملک مسلمان ہے کہ ایران کی بڑی اہمیت ہے،